ये आपकी कौन सी औकात है? नवाज शरीफ, ये आपकी कौन सी औकात है कि पाक भारत एटमी जंग की पेशगोई की जा रही है, वो भी अमेरिकी कांग्रेस पे? क्या इंकशाफात हैं, ये जानेंगे डॉक्टर बाबर रवान से। लिखें जी नाज़रीन, भारत के दिफाई बजट का ऐलान हुआ और इस ऐलान के साथ बहुत सी पेशगोइयां भी शुरू हो गई, यहां तक कि अमेरिकी कांग्रेस ने यह कह डाला कि पाक भारत एटमी जंग का खदशा है। बाबर साहब, पहला सवाल तो ये आपसे कि जो भारत का दिफाई बजट है वो पाकिस्तान के कुल बजट से भी ज्यादा है, ये क्या पैगाम है? कोई पाकिस्तान को, चीन को क्या पैगाम है? दोनों को। अच्छा। और एक पैगाम आपको याद है, तसलसल के साथ हम देते रहे हैं पाकिस्तान के वजीर आजम को कि इनके मुंह में मोदी साहब के राम राम है, बगल में छुरी है। अब वो छुरी, उसकी आप देखेंगी दो चीजों की टाइमिंग्स बड़ी इंपॉर्टेंट है। एक तो ये जो उन्होंने कहा आउट ऑफ ब्लू कि हमारे सेक्रेटरी खारजा साहब आपसे मुज़ाकरात करने के लिए आ रहे हैं, उसके साथ ही उन्होंने पैगाम भेजा। आपको पता है कि तिब्बत, साउथ तिब्बत के ऊपर उनका झगड़ा है चीन के साथ, जंगें भी हो चुकी हैं, पाकिस्तान के साथ भी जंगें हो चुकी हैं। वैसे तो इंडिया इज सच अ डेमोक्रेसी जिसकी इस खित्ते में सब लोगों से जंगें हो चुकी हैं, कोई मुल्क बचा नहीं है जिनके साथ उनकी जंगें ना हो। ये ऐसी भड़कीली पड़ोसी रियासत है जो सबके साथ लड़ना चाहती है। अब इसमें उस तफसील में जाने से पहले एक इंतहाई सीरियस बात हुई है और अमेरिका के पाक भारत एटमी जंग की पेशगोई की जा रही है, वो भी अमेरिकी कांग्रेस पे? क्या इंकशाफात हैं, ये जानेंगे डॉक्टर बाबर रवान से। लिखें के अंदर 2016 का जो बजट है उसके लिए स्टेट डिपार्टमेंट, यूएस स्टेट डिपार्टमेंट ने एक मीटिंग कन्वीन करवाई। उस मीटिंग के अंदर जो साउथ ईस्ट एशिया के दो माहिरीन हैं, बड़े एक्सपर्ट समझे जाते हैं, एक जॉर्ज प्रोकोच है और एशले टेरेस, इन दोनों ने वहां पे ब्रीफिंग दी। अब जो उनकी ब्रीफिंग है उसके कुछ हिस्से कौम को जरूर पता होना चाहिए। और मैं कल किसी को सुन रहा था जो भारत नवाज लॉबी के एक सरबराह कह लीजिए पाकिस्तान में, वो इरशाद फरमा रहे थे और फिर उन्होंने लिखा भी कि देखिए जो आर्मी चीफ है ना, वो भारत के साथ नवाज शरीफ को मजबूर कर रहे हैं कि आप जरा उनसे बातचीत शुरू करें और उनसे राब्ते शुरू कर दें। आर्मी चीफ भाई आर्मी चीफ है, वो सियासी चीफ नहीं है, इसलिए आप कौम को गुमराह ना करें। जनूबी एशिया के इन माहिरीन ने जब बात की तो सीनियर हुकाम मौजूद थे अमेरिका के, आप लेवल देख लीजिए कि सेनेटर जॉन कैरी भी उसमें थे। अच्छा, यस। और जो सेनेटर जॉन कैरी और बाकियों की मौजूदगी में उन्होंने बातें की, वो एक एक करके कौम ताकि मुतवज्जो हो। पहली बात उन्होंने कहा कि इस वक्त जो लफ्ज उन्होंने इस्तेमाल किया कि मुस्तकबिल करीब में दुनिया के अंदर जहां पे एटमी हथियार इस्तेमाल हो सकते हैं वो खिता है जनूब मशरकी एशिया का। पहली बात, अब एटमी हथियार जनूब मशरकी एशिया के अंदर 3 मुल्कों के पास हैं। पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह एटमी ताकत है, चीन भी एटमी ताकत है और भारत भी एटमी ताकत है। अब ये जो 3 एटमी ताकतें हैं इनके आपस में तनाज़ात भी मौजूद हैं और बॉर्डर के झगड़े हैं, बड़े संजीदा झगड़े हैं। कश्मीर का मसला हमारी जान का मसला है, हमारी शहरक का मसला है। इसी तरीके से जो साउथ तिब्बत का मसला है वो चीन के लिए उसकी जान का मसला है, वो छोड़ेंगे नहीं, वो भी सवाल पैदा नहीं होता। और फिर जो भारत है उसके जंगी जुनून में इजाफा, वो एक एजेंट प्रोवोकेटो के तौर पर, यानी इश्तियाल को और एस्कलेशन को जंगी जुबान में बढ़ाने की बात कर रहे हैं। एक उन्होंने ये कहा। दूसरा उन्होंने ये कहा कि यूं लगता है कि भारत के अंदर, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, अगली जरा याद रखिएगा, कि भारत के अंदर अगर दहशतगर्दी हुई तो भारत पाकिस्तान पे हमला कर सकता है। अब दहशतगर्दी की अभी कोशिशें 2 जो हुई, एक कश्ती वाला वाकया हुआ और फिर उन्होंने अपने ऑफिसर को जो हटाया उनसे, और समझौता एक्सप्रेस से, और सारी दुनिया के जो सारे वो लोगों को पता है ये ड्रामा भारत खुद रचाने में, बलूचिस्तान के अंदर जो कुछ हो रहा है मुल्क पे हमारे तो नहीं, मैं और बात कर रहा हूं। भारत अपने अंदर जो ड्रामे करके पाकिस्तान पे इल्जाम लगाता है। आप दुरुस्त कह रही हैं बलूचिस्तान में मुदाखलत करता है, दुरुस्त कह रही हैं वेस्टर्न बॉर्डर से मुदाखलत करता है, लेकिन भारत अपने अंदर ड्रामे करके पाकिस्तान को ब्लेम करने की तारीख रखता है और तारीख प्रूवन है। उनके इदारों ने प्रूव किया,
ہم نے یہاں پہ مودی صاحب کے ایک دوست کی ویڈیو چلائی تھی اور انہوں نے کہا کہ یہ حملے کس نے کیے اور کس فلاں فلاں کو کس نے مارا، وہ میں یاد کرا دیا، میں نے لنک کر دیا لوگوں کی میموری کے لیے۔ اب تیسری جو انہوں نے بات کی کہ اگر بھارت نے پاکستان کے اندر گھس کے یا پاکستان پہ حملہ کیا تو پاکستان کی جو دفاع کی تھیری ہے ہماری بہادر مسلح افواج اور کنونشنل آرمی کے علاوہ، وہ تھیری منیمم ڈیٹرنس کی کہ کم از کم ہمارے پاس اپنا تحفظ کرنے کے لیے ایٹمی قوت ہونی چاہیے۔ یہ شہید قائد عوام کی تھاٹ تھی اور وہ آج ہمارے پاس قوت موجود ہے۔ یہ تیسری بات انہوں نے کی کہ اگر بھارت نے حملہ کیا، اب عالمی برادری کیا کر رہی ہے؟ سینیٹر کیری تو وہاں خود موجود تھے، امریکہ کے اندر یہ میٹنگ ہو رہی ہے، جارج اور ایشلے دونوں امریکہ کے ماہرین ہیں اور کارنیگی تھنک ٹینک ہے ان کا بڑا معروف، اس کے یہ دونوں ماہرین ہیں اور ان کی بڑی ڈیپتھ ہے ان کی بات میں، ان کے پاس معلومات بھی ہوتی ہیں اور ان کے پاس جو ایکشنبل انٹیلیجنس ہے وہ بھی ان کو فراہم کی جاتی ہے مختلف جگہوں سے۔ اور اس سارے ماحول میں اس بات کو ہم رول آؤٹ کبھی بھی نہیں کر سکتے کہ بھارت کوئی ایسی حرکت کرے جس سے علاقے میں جنگ چھڑے۔ ایک میں نے پاکستان کا ذکر کر دیا، اب چین کے ساتھ آپ کو یاد ہے کہ پچھلے 3 مہینوں سے ان کا تنازع، اس میں بھی ایسکلیشن ہوئی ہے، چین کے ساتھ بھی وہ ایسا کر سکتا ہے ہمیں، لیکن دونوں، چین ہمارا پڑوسی بھی ہے، دوست بھی ہے اور ہمارے مشترکہ مفادات بھی ہیں، اس کے خطرے پہ بھی ہماری نظر ہونی چاہیے اور ہماری اپنے خطرات پہ بھی نظر ہونی چاہیے۔ اب وہ جو دوسرا سوال آپ نے کیا کہ ان کا $40 ارب کا جو اضافہ ہوا ہے دفاعی بجٹ میں وہ کیا ہے؟ اچھا، اس سے ایک تو جو ہتھیاروں کی دوڑ ہے جنوب مشرقی ایشیا میں، اور سب سے بڑا خریدار اس وقت بھارت ہے، جی ہاں، اس میں اضافہ ہو جائے گا۔ یہ 12% سے زیادہ انہوں نے اضافہ کیا اپنے دفاعی بجٹ میں۔ تو بابر صاحب ایک سوال یہاں پر کہ کیا یہ چین کے برابر آنا چاہ رہا ہے اس طرح سے دفاعی بجٹ، کیا اس طرح ان کا پورا ہو جائے گا؟ یہ کئی دفعہ کوشش کر چکے ہیں لیکن چین ہے، چین ہے، چین کو کہتے ہیں جو مغرب کے، میں تھنک ٹینکس کی بات کر رہا تھا، وہ کہتے ہیں کہ چائنا از دی سلیپنگ جائنٹ۔ سلیپنگ جائنٹ کے مقابلے میں بھارت، اس کے اندر اتنے تضادات ہیں، ان کے اندر اتنے فسادات ہیں، اتنے جھگڑے ہیں، اتنی علیحدگی کی 30 سے زیادہ تحریکیں ہیں کہ وہاں ایسا وہ سوچ تو سکتے ہیں، اس پہ کوئی پابندی نہیں ہے۔ اب جو ہمارے فکر کرنے والی بات ہے وہ میں تھوڑا سا قوم کو بتانا چاہتا ہوں۔ جنگی طیارے 126 بھارت نے مانگے، کیوں؟ پہلا سوال یہ، جنگی طیارے ان کے پاس پہلے ہی ضرورت سے زیادہ موجود ہیں۔ 197 چھوٹے ہیلی کاپٹر، چھوٹا جو ہیلی کاپٹر ہے اس کی منوربلٹی پہاڑی علاقوں کے اندر ہو سکتی ہے۔ اب یہ آزاد کشمیر کے اوپر وہ حملہ کرنا چاہتے ہیں یا تبت کے اوپر وہ حملہ کرنا چاہتے ہیں؟ تسلط کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں، دو تسلط تو نہیں رہے گا انشاءاللہ۔ اب انہوں نے ایک اور کیا کہ امریکن آرمی کے پاس سپیڈ والے 145 جو چھوٹی توپیں ہیں اور بڑی ایفیکٹو توپیں ہیں، وہ انہوں نے، ظاہر ہے یہ سیاچین کے لیے ہو سکتی ہیں یا تبت کے لیے ہو سکتی ہیں، اور تو کوئی ملک ایسا نہیں ہے جن کے ساتھ ان کا اس طرح کا کوئی جھگڑا ہو۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو اپاچی ہیلی کاپٹر ہے، یہ سمجھا جاتا ہے مشین میں سب سے بڑا واریر، یہ 15 وہ اور 22 چینیوک ہیلی کاپٹر، یہ جو شنوک یا چینیوک ہیلی کاپٹر جو ہے، اس ہیلی کاپٹر کے ذریعے سے گوریلے اتارے جاتے ہیں جو سرجیکل سٹرائک کی دھمکیاں دیتا رہتا ہے۔ پلاننگ لگ رہی ہے۔ یس، اب یہ سارے حالات آپ خود پڑھ لیجئے جی، ہم نے کوئی تھیری آپ کے سامنے جنگ کی، جنگ سے ہمیں کوئی محبت نہیں ہے اور لیکن ہم ڈرتے بھی نہیں، امن کے دائی ہیں، لیکن سرزمین کا دفاع کرنے کے لیے پھر ڈرنا کیسا؟ سرزمین تو ماں ہے اور ساری ماؤں سے بڑی ماں ہے، اس لیے کہ ساری ماؤں کو بھی پناہ یہی سرزمین اور بیٹیوں کو اور بیٹوں کو بھی پناہ، اور سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنے ملک سے، اپنی جگہ سے محبت۔ بے شک۔ اچھا، اب ایک اور جو پہلو ہے جس کو کسی قیمت پہ بھی ہمیں نظر انداز نہیں کرنا چاہیے، وہ پہلو یہ ہے کہ جو بھارت کے سیکریٹری آ رہے ہیں ان کے ساتھ ہماری گفتگو کیا ہو۔ پاکستان کی وزارت خارجہ کو اور پاکستان کے وہ لوگ جو بیٹھ کے ٹیبل پہ گفتگو کریں گے وہ ان سارے سوالوں کو اٹھائیں اور ان سارے سوالوں کا جواب لیں، اور ان سارے سوالوں کا جواب نہیں دے گا بھارت، لیکن اٹھانا اس لیے ضروری ہے کہ آپ آن ریکارڈ آئیں وقت سے پہلے۔ پھر دوسرا کام کرنے والا یہ ہے، پرابلمز ہم نے بتا دیے، کرتے رہے۔ بھارتی وزیر اعظم کے لیے بھی دوسری جیب استعمال ہوئی، اب کہیں کوئی تھیلا نہ کھول لے، مجھے نہیں خطرہ ہے مجھے کہ ہمارے جو 2 بزرگوار ہیں جن کے ذمے وزیر اعظم نے لگایا ہوا ہے کہ وہ ایٹمی پاکستان کے دفاع کو دنیا میں مضبوط کرنے کے لیے دنیا کو پیغام دیں۔ دونوں بزرگوار کیا پیغام دیتے ہیں؟
پتہ تو لگ جانا ہے قوم کو. بہت ضروری ہے. اس میں کمپرومائز نہیں کیا جا سکتا. بالکل. بھارت جو کہ اس وقت جنگی جنون میں سولوشن دوسرا یہ ہے کہ جتنے بھی ہمارے سفارت خانے دنیا کے بڑے مراکز کے اندر ہیں ان کو سینسٹائز کیا جائے کہ یہ سارا اپنی گفتگوؤں کے ذریعے، اپنے تعلقات کے ذریعے، اپنی جو ڈپلومیسی ان کی جو بھی ٹریک ہے 1 2 3 اس کے ذریعے سے یہ دنیا کو بتائیں کہ بھارت جنگ کا سامان اکٹھا کر کے، جنگ کا ماحول پیدا کر کے، دہشت گردی کے جھوٹے واقعات گھڑ کے ایٹمی تصادم چاہتا ہے. ایشیا کو تباہ نہیں ہونا چاہیے. ایشیا دنیا کا مستقبل